ڈرامہ سیریل ماہری میں آئینہ آصف مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں۔ یہ ڈرامہ روزانہ شام 7 بجے ایئر وے ڈیجیٹل سے انیر ہو رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل ماہری کے سیٹ سے یہ بیہائنڈ دی سین ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں لازمی کریں، اور اس طرح کی لیٹسٹ ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو بآسانی ملتی رہیں۔